واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. ترجمہ کنز العرفان، اور ہمارے بندو ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب کو یاد کرو جو قوت والے اور سمجھ رکھنے والے تھے. انا اخلصناہم بخالصۃ ذکر الدار، بے شک ہم نے انہیں ایک کھری بات سے چن لیا، وہ اس آخرت کے گھر کی یاد ہے. وانہم عندنا لمن المصطفین الاخیار، اور بے شک وہ ہمارے نزدیک بہترین چنے ہوئے بندوں میں سے ہیں. تفسیر صراط الجنان، ان آیات کا خلاصہ یہ ہے کہ اے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، ہماری عنایتوں والے خاص بندوں حضرت ابراہیم علیہ السلام، ان کے بیٹے حضرت اسحاق علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام کو یاد کریں کہ انہیں اللہ تعالی نے علمی اور عملی قوت عطا فرمائی، جن کی بنا پر انہیں اللہ تعالی کی معرفت اور عبادات پر قوت حاصل ہوئی. بے شک ہم نے انہیں ایک کھری بات سے چن لیا، اور وہ بات آخرت کے گھر کی یاد ہے کہ وہ لوگوں کو آخرت کی یاد دلاتے، کثرت سے آخرت کا ذکر کرتے، اور دنیا کی محبت نے ان کے دلوں میں جگہ نہ پائی، اور بے شک وہ ہمارے نزدیک بہترین چنے ہوئے بندوں میں سے ہیں. امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، اس آیت سے علماء نے انبیاء اکرام علیہ السلام کی عصمت یعنی گناہ سے پاک ہونے پر استدلال کیا ہے، کیونکہ اللہ تعالی نے اس آیت میں انہیں کسی قید کے بغیر اخیار فرمایا، اور یہ بہتری ان کے تمام افعال اور صفات کو عام ہے. وَذْكُرْ إِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَذَا الْكِفْلِ وَكُلٌّ مِّنَ الْأَخْيَارِ. ترجمہ کنز العرفان، اور اسماعیل اور یسع اور ذو الکفل کو یاد کرو، اور سب بہترین لوگ ہیں. تفسیر صراط الجنان، یعنی اے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، آپ حضرت اسماعیل، حضرت یسع اور حضرت ذو الکفل علیہ السلام کے فضائل اور ان کے صبر کو یاد کریں، تاکہ ان کی سیرت سے آپ کو تسلی حاصل ہو، اور ان کی پاک خصلتوں سے لوگ نیکیوں کا ذوق و شوق حاصل کریں، اور وہ سب بہترین لوگ ہیں. یاد رہے کہ حضرت یسوع علیہ السلام بنی اسرائیل کے انبیاء میں سے ہیں. انہیں حضرت الیاس علیہ السلام نے بنی اسرائیل پر اپنا خلیفہ مقرر کیا، اور بعد میں انہیں نبوت سے سرفراز کیا گیا. حضرت ذو الکفل علیہ السلام کی نبوت میں اختلاف ہے، اور صحیح یہ ہے کہ وہ نبی ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.